बुढ़ापे में उन्हें तरसा रहे हो? नवाज ने उसे शर्म दिलाना चाही, लेकिन वो जामे तासुरात लिए उसे देखता रहा। ख़ास तौर पर नवेरा के नाम पर उसके अंदर एक खलबली सी मच गई। एहसास के तार झुंझला उठते। वो बामुश्किल खुद पर काबू पाते हुए खोए हुए लहजे में बोला, मैं पहले भी तुम्हें बता चुका हूँ कि प्लीज़ लीव दिस टॉपिक। तुम्हें खुशी होती है मुझे तकलीफ़ देकर? उसने तकलीफ़ से पूछा तो नवाज ने ठिठक कर देखा। शारिक के चेहरे पर अजीब से तासुरात रकम थे, कुछ गैर मुबहम से, अनजान से। एनीथिंग इज़ सीरियस? वो पूछ रहा था। शारिक ने नफ़ी में सर हिला दिया। शारिक, मुझे ना जाने कभी कभार क्यों ऐसा महसूस होता है कि तुम्हारे इस तरह इनकार करने के पीछे कोई ख़ास वजह है। कहीं कोई दिल का मामला तो नहीं? वो शुरू में तो संजीदा रहा और आखिर में थोड़ा सा शरारती हो गया। शारिक ने सर थाम लिया। तुम्हारी गंगा हमेशा उल्टी ही बहती है, बिल्ली को छींचड़ों के ख्वाब। कह तो वो अब भी मजाक में रहा था, लेकिन उसके लहजे में एक संजीदगी थी। नवाज हंस दिया। ख्वाब बेजा नहीं होते, कुछ हो तो घड़ा बनता है, नुक्ते से कहानी बनती है। यूं शादी के मामले में तुम्हारा इनकार करना, मैं यकीन ही नहीं कर सकता कि कोई बात ही ना हो। तुम्हारी सोच है, मैं कह सकता हूँ। तुम्हारी सोच पर पाबंदी तो नहीं। शारिक ज़मान फिर से खाना खाने लगा था। नवाज एक दो लम्हे उसे गौर से देखता रहा। तुमसे तो कुछ कहना ही फजूल है। पानी का गिलास लबों से लगाते उसने एक तासुफ भरी निगाह की। शारिक ने मुतलिक ध्यान न दिया। खाना ख़त्म हो चुका था। शारिक ने चाय का ऑर्डर दिया। वेटर बर्तन समेट कर ले गया। फिर भी यार, तुमने अपने फ्यूचर लाइफ के मुतालिक कुछ तो प्लानिंग की होगी ना? ठीक है, माजी में कुछ भी हुआ हो, उसका ये मतलब तो नहीं कि इंसान सारी ज़िंदगी की खुशियाँ अपने ऊपर हराम कर ले। नवाज अब बिल्कुल संजीदा था। शारिक खामोश रहा। ज़िंदगी में बहुत से लोग मिलते हैं, अच्छे बुरे। ज़िंदगी बुरे के असर से रुक नहीं जाती, चलती रहती है। तुम अपनी वालिदा और बहन के हिसार से खुद ही निकलना नहीं चाहते। उनके सहर से अपने जहन को आज़ाद करो, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो जाएगी। शारिक खामोश रहा। उसे नवाज के मुंह से अपनी माँ और बहन का हवाला अच्छा नहीं लगा। अगर सामने नवाज ना होता तो वो उस हवाले की नौबत भी ना आने देता। मैं जानता हूँ यार, अम्मा इस मसले को लेकर बहुत परेशान रहती हैं, मगर फ़िलहाल इस मसले को जूं का तूं ही रहने दो तो बेहतर है। उसने बात ख़त्म करने को कह दिया था। नवाज शारिक को बगौर देखता रहा। भींचे होंठ, कशीदा आसाब, उलझे तेवर। ज़रूर कहीं कोई गिरहा थी जो उलझी हुई थी, मगर क्या वो अंदाज़ा ना कर सका। हेलो शारिक ज़मान। दोनों खामोशी से चाय का इंतज़ार कर रहे थे जब शारिक ज़मान अपने अकब से आती आवाज़ पर पलटा। ज़ेबा के आनी सजी बनी, पोर पोर बनी संवरी सामने खड़ी थी। शारिक ज़मान को लास्ट टाइम में होने वाली ज़ेबा के आनी से झड़प याद आ गई। उसके बाद शायद वो एक दो दफ़ा ही क्लब जा सका था, मगर अब ज़ेबा के आनी वो अकेली थी। ऊंची हील में उसका दराज कद और भी नुमाया था। खूबसूरत कीमती दीदा से पर्स को झुलाती वो आंखों को खैरा कर रही थी। वो इंतहाई खूबसूरत, मगर उस वक्त दो आतशा बनी हुई थी। हेलो। नवाज भी बड़े गौर से देख रहा था। फिर उसकी आंखों में एक अजीब सी मायनी खेजी सिमट आई थी। शारिक नज़रअंदाज करते हुए ज़ेबा को देख रहा था। कहाँ होते हो आजकल? क्लब भी बहुत कम आने लगे हो। ईमान से अब तो वहाँ रौनक ही नहीं लगती। वो खुद एक रौनक थी। जहाँ भी कदम रखते रोशनी बिखर जाती थी, मगर शारिक ज़मान के मामले में वो ऐसी ही थी, बेबाक सी। मुझे कहाँ होना है, पुराना मेंबर हूँ, वहाँ जब दिल चाहेगा आ जाऊँगा। वही लापरवाह अंदाज था। ज़ेबा ने ठंडी सांस भरी। बेचारा दिल, तुम्हारे साथ दिल का बड़ा मसला रहता है। एक मैं हूँ कि लास्ट टाइम होने वाली झड़प भुलाए फिर तुमसे मुखातिब हूँ। ईमान से मैंने तुम जैसा खुद पसंद बंदा नहीं देखा। अब इंसान को इतना भी प्राउडी नहीं होना चाहिए। दोस्तों में थोड़ा बहुत तो चलता ही रहता है। पर्स को मुतवातर हिलाते हुए वो कह रही थी, नवाज की मौजूदगी को यकसर नज़रअंदाज किए। शारिक ज़मान को कोफ्त होने लगी। उस वक्त वो इस बात के कतई मूड में नहीं था। इस दौरान वेटर चाय रख गया था। ज़ेबा को शारिक ने बैठने की ऑफ़र नहीं की। नवाज को अजीब सा लगा। शारिक अपने मग में चाय उंडेल रहा था। उसने मुतलक ज़ेबा की बात का जवाब देने की कोशिश ही नहीं की। प्लीज़ आइए, बैठिए, चाय पिए। शारिक चाय के सिप लेने लगा था।
نواز کو اچھا نہیں لگ رہا تھا، اس لیے اس نے اسے آفر کی۔ زیبا نے نخوت سے سر جھٹکا۔ شارق کا نظر انداز کرنا بہت کھلا تھا اسے۔ نو تھینکس، بن بلائے سلام دعا کر لیتی ہوں، لیکن بن بلائے مہمان کبھی نہیں بنتی۔ خود پسندی مجھ میں بھی حد سے زیادہ ہے۔ میرے پاپا کا ڈیلیگیشن آیا ہوا ہے، ان کے ساتھ میٹنگ ہے۔ بڑے دنوں بعد شارق کو دیکھا تو رک گئی۔ اوکے اینگری ینگ مین، پھر کبھی ملیں گے باقاعدہ۔ وہ پرس ہلاتی ہلاتی چلی گئی۔ نواز نے اب تعصب سے شارق کو دیکھا۔ بڑے افسوس کی بات ہے، چلو سیدھے منہ بات نہ کرتے، کم از کم جواب تو دیتے۔ تم اس معاملے سے متعلق کچھ نہیں جانتے، اس لیے کچھ بھی کہنا فضول ہے۔ میں جانتا ہوں، تم ہو ہی ڈھیٹ۔ نواز نے کلس کر مگ میں اپنے لیے چائے نکالی۔ ویسے یہ لڑکی مجھے خاصی مشکوک لگی ہے، بڑی اپنائیت جتا رہی تھی تم سے، کہیں کوئی چکر وکر تو نہیں؟ نواز نے آنکھ مٹکا کر پوچھا۔ شارق تعصب سے گردن ہلا کر رہ گیا۔ میری چوائس اب اتنی بھی گری ہوئی نہیں ہے، ایسی لڑکیاں ایسی جگہوں پر تو سجتی ہیں، گھر کی چار دیواری میں نہیں۔ انتہائی تلخی سے شارق نے کہا تو نواز کو بہت برا لگا۔ تو پھر تم ایسی لڑکیوں کے ساتھ وقت کیوں گزارتے ہو؟ یہ بھی تو درست حرکت نہیں ہے۔ تم اپنے لیے ہر طرح سے پرفیکٹ مومن اور پاک باز عورت چاہتے ہو، کبھی خود بھی سوچا ہے کہ تمہاری زندگی میں داخل ہونے والا وجود بھی یہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے؟ وہ تلخی سے کہہ رہا تھا۔ شارق اذیت سے ہنس دیا۔ بہت مرتبہ، اسی لیے تو شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سراسر مذاق اڑانے والا انداز تھا، لیکن تھا سچ۔ تمہارا کوئی علاج نہیں ہے، بجائے اس کے کہ تم خود کو سنوارو، کسی پاک باز وجود کے قابل بناؤ، غلط فیصلہ کر کے بیٹھ گئے ہو۔ نواز مزید چڑھا، وہ برہم ہو رہا تھا۔ شارق نیموا آنکھوں میں عجیب سی کیفیت لیے دیکھنے لگا۔ چلو اب بہت وقت گزار لیا، مجھے ابا جی کے پاس بھی جانا ہے، آج انہوں نے بلایا تھا۔ کبھی تم بھی ادھر کا چکر لگا لیا کرو، کاروبار کا جائزہ لے لیا کرو۔ ابا جی اکیلے کیا کچھ سنبھالے؟ نبیل اب ان کے ساتھ شیئرز کی بنیاد پر کام تو کر رہا ہے، لیکن پھر بھی اتنے بڑے کاروبار کو ابا جی سنبھالے ہوئے ہیں۔ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہوں کہ سارا فارغ وقت ان کو دیا کروں، مگر پھر بھی ان پر بہت بوجھ ہے۔ وہ کہہ رہا تھا اور پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ شارق نے بھی اس کی تقلید کی۔ واقعی بہت وقت ہو چکا تھا، اب چلنا چاہیے۔ شارق نے ویٹر کو بل پے کیا اور پھر دونوں ہوٹل سے نکل گئے۔ سمان احمد نے نہ جانے سعید احمد سے کس طرح بات کی تھی کہ اگلے ہی دن 3 بجے کے قریب اسے لینے آئے تھے۔ ماما نے انہیں ہر طرح سے ٹالنا چاہا تھا، لیکن انہوں نے بھی بغیر کچھ جتائے اپنی ضد جاری رکھی تھی۔ آخرکار ماما کو ہار ماننا ہی پڑی۔ ٹھیک ہے، آپ زرش کو لے جائیں، مگر واپس بھی چھوڑ جائیے گا۔ بے شک اپنا گھر ہے، مگر دلوں میں کشیدگیاں ہوں تو پھر اپنے گھر بھی بے گھر کر دیتے ہیں۔ شائستہ بیگم کا انداز رنجیدہ تھا۔ سعید احمد خاموش رہے۔ سامان نے کل ان سے بات کی تھی، آج ہی آفس سے وقت نکال کر وہ 3-4 دنوں کے لیے زرش کو اپنے گھر لے جانے کے لیے آئے تھے۔ شائستہ مشکل سے ہی مانی تھی، مگر مان گئی تھی، وہ بھی اس شرط پر کہ صرف آج جائے گی اور واپس بھی آئے گی، رہے گی نہیں۔ تو فکر نہیں کرو، اب وہاں کوئی بات نہیں ہوگی۔ طاہرہ کو میں سمجھا چکا ہوں، مجھے بھی زرش اتنی ہی عزیز ہے جتنی تم لوگوں کو۔ زرش کا کل بھی وہ اپنا گھر تھا اور آج بھی رہے گا۔ میرے دل سے ابھی تک یہ ملال ہی نہیں جاتا کہ تم لوگ اس گھر کو چھوڑ کر یہاں آ بسے۔ سعید احمد کی آواز میں بھی ایک دکھ آ ٹھہرا تھا۔ اسی میں ہم سب کی بقا تھی۔ رشتوں میں یہ جو تھوڑی بہت مروت باقی ہے، اسی کی بدولت ہے، ورنہ تو بہت پہلے سے سب کچھ ختم ہو چکا ہوتا۔ خالہ اماں کا انتقال کیا ہوا، سب کچھ بدل گیا۔ شائستہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ زرش کو انہوں نے کچن میں بھیجا۔ نوشین اپنے کمرے میں تھی، تبھی اس موضوع پر بات ہو گئی تھی، ورنہ بچیوں کے سامنے وہ اس قسم کے تذکرے نہیں کرتے تھے۔ میں زرش کو بھیجتی ہوں۔ وہ اٹھ کر چلی گئی۔ سعید احمد نے دروازے تک شائستہ کا تعاقب کیا۔ شائستہ ان کی سگی خالہ زاد تھی، سعود کے ناطے انہیں نفیسہ آپا کی طرح ہی عزیز تھی، مگر حالات نے کبھی رشتوں کو نکھرنے نہیں دیا، اور پھر طاہرہ کی بدولت تو ہر رشتہ ہی دھن میں لپٹ گیا تھا۔ زرش لاؤنج میں آئی تو اس کے ہاتھ میں کولڈ ڈرنک کی ٹرے تھی۔ مل تو وہ پہلے ہی چکی تھی۔ اس نے گلاس تایا ابا کو تھمایا۔ انہوں نے محبت سے زرش کو دیکھا۔ زرش، شائستہ بھی وہیں چلی آئی۔ بھائی صاحب تمہیں لینے آئے ہیں، تم چلی جانا، مگر رات سے پہلے واپس بھی آنا ہے۔ آپ جاؤ، جا کر نوشین کو اٹھاؤ، کافی دیر ہو گئی ہے اسے سوئے ہوئے۔ تایا سے مل لے آ کر وہ صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ زرش سر ہلا کر واپس پلٹ آئی۔
नौशीन को उठाकर वो अपने कमरे में आ गई थी। रहना तो था नहीं, पढ़ाई का भी मूड नहीं था। उसने कपड़े निकालकर बाथरूम का रुख किया। लिबास बदलकर शोल्डर बैग लेकर वो लाउंज में चली आई थी। ताया जान नौशीन से भी चलने को कह रहे थे, वो इनकार कर रही थी। जरिश से हटकर वो ताहिरा बेगम के रवैये से सख्त चिढ़ती थी, इसलिए बहुत कम वहाँ जाती थी। नौशी जाओ, चली जाओ, वापसी पर फ़ोन कर देना, मैं ड्राइवर को भेज दूंगी, मामा ने कहा तो नौशीन इनकार न कर सकी। ड्राइवर क्यों, सामान खुद छोड़ जाएगा। जाओ नौशीन, जल्दी से कपड़े चेंज करके आओ, ताया अबू ने कहा तो नौशीन अपने कमरे में चली गई। ताया अबू के साथ दोनों जब घर पहुंची तो सारे घर में खामोशी छाई हुई थी। फरा अपने कमरे में सो रही थी, अली अपने कमरे में बंद था। अलबत्ता ताहिरा बेगम किचन में माजिदा के साथ मसरूफ़ थीं। गाड़ी के हॉर्न पर वो किचन से निकली, लेकिन लॉन में गाड़ी से सईद अहमद के साथ जरीश और नौशीन को निकलते देखकर उन्हें पतंगे लग गए। ये शख्स मुझे कभी सुख से नहीं रहने देगा, वो कलस कर रह गई। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मी, दोनों ने करीब आकर सलाम किया। सईद अहमद भी साथ थे। मजबूरन ताहिरा को सर हिलाना पड़ा, वरना लब दांतों तले दबाए हुए थे। सईद अहमद ने एक उचटती नज़र डाली और फिर आगे बढ़ गए। 2 कदम चले, फिर पलट कर देखा, वो दोनों वहीं खड़ी थी। आओ तुम दोनों, अपना घर है, उधर ही क्यों रुक गई हो, उन्होंने पुकारा। दोनों आगे बढ़ आईं। सईद अहमद का भतीजियों के साथ ये रवैया देखकर ताहिरा बेगम के सीने पर सांप लौट गया था। सईद अहमद के साथ वो लाउंज में आ बैठी। ना चाहते हुए उन्हें भी उधर आना पड़ा। अली और फरा कहाँ है, टाई ढीली करते करते इधर उधर देखते हुए उन्होंने पूछा। दोनों अपने कमरों में सो रहे हैं, ताहिरा ने जवाब दिया। जाओ जरिश, दोनों को उठा दो, उन्होंने जरिश को भेजा। फरा बड़ी गहरी नींद में गर्क थी। जरिश ने होले से उसके बिस्तर पर बैठते उसका बाजू थामा। फरा, वो किस्मसाई, लेकिन जरिश के 2-3 बार हिलाने पर उठ बैठी। जरिश को देखकर हैरान हो गई। अरे तुम तो आज कह रही थी कि चची जान ने तुम्हें यहाँ आने से मना कर दिया है, लेकिन तुम। तायाबो के साथ आई हूँ, और मज़े की बात यह है कि मेरे साथ नौशीन भी है, उसने मुस्कुरा कर बताया। तो फरा पहले तो हैरान हुई, फिर फौरन बिस्तर से उतरी। वाकई नौशीन बहुत कम आती थी, इसीलिए फरा का हैरान हो जाना बजा था। जरिश ने सर हिलाया। मैं जा रही हूँ, तुम अली को उठाकर आ जाओ, तायापू बुला रही हैं। फरा बाथरूम में घुसी तो वो कमरे से निकल आई। नौशीन और तायाबू वहीं बातें कर रहे थे। ताई अम्मी गायब थीं। उठ गए दोनों, उन्होंने पूछा। फरा को उठा दिया है, वो अली को भी उठा लाएगी, वो ताया के साथ ही आ बैठी। थोड़ी देर में फरा और अली भी आ गए। ताया अबू उठकर अपने कमरे में चले गए। माजिदा को फरा ने खाने की एक तवील लिस्ट थमाई, फिर चारों खुद ही किचन में चले आए थे। ताहिरा बेगम के तेवर बिगड़े थे, ताहम उन्होंने ज़बान से किसी भी किस्म की बात का इजहार नहीं किया। अम्मी, आज ये चारों मिलकर खाना पकाएंगी, इसलिए आपकी छुट्टी, अली ने ताहिरा बेगम से कहा। मेरी क्यों छुट्टी, मेरी सारी उम्र किचन संभालते गुजरी है और तुम मेरी छुट्टी करवा रहे हो, उन्हें अली की बात ज़रा ना भाई। सख्ती से कहा तो अली सटपटा कर हंस दिया। आपकी मुस्तकिल छुट्टी थोड़ी करवा रहा हूँ, आप इन पर सुपरविजन कीजिएगा। आज देखती हैं ज़ुबान के अलावा इनमें और क्या क्या जौहर है, उसने फरा को चिढ़ाया। ताई अम्मी, यकीन करें हम इतना बुरा भी नहीं पकाएंगे, माजिदा है ना हमारे साथ, फिर आप भी हमें बताती जाइएगा, नौशीन ने धीरज से कहा। ताहिरा ने एक ठंडी सांस ली। सईद अहमद के सामने वो बेबस थीं, वरना किचन तो क्या वो उन्हें घर में भी कभी ना घुसने देती। उन्होंने माजिदा को 2-3 हिदायत दी और किचन से निकल गईं। जरिश ने सुकून की सांस ली। थैंक गॉड, ताई अम्मी का मूड नॉर्मल रहा, वरना मैं तो डर रही थी कि अब शामत आई कि तब आई, जरिश ने कहा तो नौशीन ने घूरा और फौरन जुबान दांतों तले दबा गई। सॉरी, मैं भूल गई थी, जुबान सी के रहना है। जरिश का अंदाज ही ऐसा था कि वो चारों हंस दिए। उन चारों में कुकिंग सिर्फ माजिदा और नौशीन को ही आती थी। फरा और जरिश हेल्पर थीं। अली उन चारों का सर खा रहा था। गाहे बगाहे अली और फरा जाकर ताहिरा बेगम से कोई ना कोई तरकीब पूछ आते थे। मगरिब के बाद समान अहमद घर लौटा तो किचन में जरिश के साथ नौशीन को देखकर खुशगवार हैरत से दो चार हो गया। नौशीन भी है भाई, ज़बरदस्त। वैसे अली, तुमने देखा आज सूरज किस सिमत से निकला था? दोनों के सलाम करने पर समान अहमद ने बरजस्ता कहा तो किचन में कह कहे गूंज उठे। समान भाई प्लीज़, नौशीन ने फ़ौरन एहतजाज किया। समान मुस्कुरा दिया। निगाह भटक कर जरिश की तरफ जा उठी।
جو ٹیبل پر بیٹھی پیاز کاٹنے کے ساتھ زور و شور سے آنسو بھی بہا رہی تھی۔ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ فرح کباب تل رہی تھی، ماجدہ آٹا گوندھ رہی تھی، نوشین ہانڈی کی طرف متوجہ تھی۔ علی ان سب کو چیزیں دے رہا تھا، ساتھ ساتھ کباب سے بھی انصاف کرتا جا رہا تھا۔ سمان احمد نے دلچسپی سے پوچھا، آج کچن کی شامت آئی ہوئی ہے، یہ نیم حکیم ہم پر اپنے تجربات آزمائیں گی۔ علی کی چونچ ہلی، فرح نے بھنا کر اسے چمچ مارا۔ شرم کرو، سب سے زیادہ کھا بھی تم رہے ہو، بریانی تم چکھ چکے ہو، کباب آدھے سے زیادہ تم اپنے پیٹ میں ٹھونس چکے ہو، پھر بھی ہمیں نیم حکیم کہہ رہے ہو۔ فرح کی بات سن کر نوشین مسکرا دی۔ امی کہاں ہیں؟ کچن کے معاملے میں طاہرہ ماجدہ پر بھی کم ہی بھروسہ کرتی تھی، کجا کے ان چاروں کو کھلی چھٹی دی ہوئی تھی۔ امی لاؤنج میں ہیں، علی نے کہا۔ ویسے کیا کچھ بن رہا ہے؟ مرغ روسٹ کرنے کی خوشبو اور کبابوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ سمان نے خوشبو کو سونگھتے ہوئے کہا، ماجدہ نے بریانی بنائی ہے، نوشی نے چکن روسٹ اور روٹیاں بنانے کی ذمہ داری لی ہے، میں کباب بنا رہی ہوں اور ہم سب مل کر قورمے کا ستیہ ناش کریں گی، فرح نے تفصیلی بتایا تھا۔ سمان نے دیکھا کہ زرش پیاز کاٹ رہی تھی، وہ اب بیسن کے سامنے کھڑے ہو کر منہ ہاتھ دھو رہی تھی۔ اور زرش کیا بنا رہی ہے؟ وہ تولیے سے منہ صاف کرتی ہوئی پلٹی تھی۔ سمان نے پوچھا، یہ سویٹ ڈش تیار کر چکی ہے، باقی سارا سامان اس نے اور علی نے تیار کر کے دیا ہے، ہم تو صرف پکا رہی ہیں، نوشین نے مسکرا کر بتایا۔ کھانے کا ذائقہ بھی ہوگا یا بس ایسے ہی تیار کیا ہے تم لوگوں نے؟ سمان کا انداز چھیڑنے والا تھا۔ صاحب جی، یہ تو آپ کھا کر ہی فیصلہ کیجئے گا، ماجدہ نے بھی اس میں حصہ ڈالا۔ زرش مسلسل مسکرا رہی تھی مگر بالکل خاموش تھی۔ سمان نے یہ بات شدت سے محسوس کی۔ اوکے، پھر ڈنر پر ہی بات ہوگی، اس وقت فرح ڈیئر اچھی سی چائے تیار کر کے کمرے میں بھیجو، بہت تھکن ہو رہی ہے، اتنی دیر میں میں ذرا فریش ہو لوں۔ سمان وہاں سے چلا گیا۔ زرش، تم فٹافٹ چائے تیار کر لو، سمان بھائی گھر آتے ہی سب سے پہلے چائے پیتے ہیں۔ اور علی، تم ممی کو دیکھو وہ کیا کر رہی ہیں اور ابو کو بھی۔ زرش، 4 کپ چائے بنا لینا، امی، ابو اور میرے لیے۔ علی چلا گیا۔ زرش آئینے میں اپنی سرخ آنکھیں دیکھ رہی تھی۔ جب فرح کے کہنے پر وہ خاموشی سے برتن میں پانی ڈال کر چائے بنانے لگی۔ فرح کو تھوڑی سی حیرت ہوئی، جب وہ یہاں آئی تھی تو کچھ شوق سی تھی، مگر اب اس نے سر جھٹکا، لیکن کوئی چیز اس کے اندر کلک کرتی رہی تھی۔ زرش نے چائے بنا کر ماجدہ کے ہاتھ طاہرہ بیگم اور سعید صاحب کے لیے بھجوائی۔ ایک کپ نکال کر اس نے پلیٹ میں رکھ کر ڈھک دیا۔ میں یہ کپ سمان بھائی کو دے آؤں؟ کوئی کام رہ گیا ہے تو بعد میں بتا دینا، میں آ کر دوں گی، فرح سے کہہ کر وہ چلی آئی تھی۔ بہت عرصے بعد یوں اس انداز میں وہ اس گھر میں تھی جیسے استحقاق بھرا انداز ہو۔ وہ لوگ جب یہاں تھے تو یہی گھر تھا، اسی طرح تھا، مگر اب وہ لوگ نہیں تھے۔ دوریاں ایسی تھی کہ پارٹی نہیں جا سکتی تھی۔ یہ گھر، اس کے مکین، ہر چیز بدل گئی تھی۔ جب سے گھر بدلا تھا اس کی کتنی خواہشیں تھی کہ دوبارہ سے یہاں شفٹ ہو جائیں۔ شروع کے برسوں میں اس نے ماما پاپا سے بہت ضد کی تھی، حتیٰ کہ ٹینشن سے بیمار بھی پڑ گئی تھی، مگر ماما پاپا نہیں مانے تھے۔ اگر بات صرف تائی امی کے رویے کی ہوتی تو شاید یہ گھر 2 گھروں میں تبدیل ہو جاتا، وہ لوگ کہیں اور نہ جاتے، مگر بات کچھ اور تھی۔ بڑوں نے کبھی بچوں کے درمیان معاملے کو آنے نہیں دیا تھا، لیکن اس کے باوجود طاہرہ بیگم کے رویے نے ہر ایک کو احساس دلایا تھا کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ مگر کیا؟ وہ جب بھی اس گھر میں آتی تھی الجھ جاتی، اور یہی الجھن ہر بار انتہائی بے عزت ہونے کے باوجود اس گھر میں دھکیل لاتی تھی، جیسے کہ اب سمان احمد کے کمرے کے دروازے پر اس نے دستک دی تھی۔ یس، کم ان۔ وہ اندر داخل ہو گئی۔ سمان احمد بات لینے کے بعد تولیے سے سر رگڑ رہا تھا۔ زرش کو چائے لاتے دیکھ کر ایک دھیمی سی مسکراہٹ سمان احمد کے ہونٹوں پر آ ٹھہری۔ زرش چچکی، یہ چائے؟ اس نے کپ آگے بڑھایا۔ سفید شلوار قمیض میں سمان احمد کا دراز سراپا بہت نمایاں تھا۔ اس نے ٹاول سٹینڈ پر لگا کر اس کے ہاتھ سے کپ تھام لیا۔ بیٹھو، سمان نے کہا تو زرش نے نفی میں گردن ہلائی۔ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی ہلکی سی سرخی تھی، شاید پیاز کی وجہ سے۔ سمان نے بغور دیکھا تو وہ جانے کو پلٹی۔ زرش، اس کی پکار پر اس نے پلٹ کر دیکھا۔ وہ فوراً اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ کیا بات ہے، پریشان ہو؟ سمان نے پوچھا۔ زرش نے حیران ہو کر دیکھا، پھر ہنسی۔ نہیں تو پھر الجھی ہوئی ہو؟ کیا بات ہے، امی نے کچھ کہا ہے؟ زرش حیران ہوئی کہ انہوں نے کیسے جان لیا کہ وہ الجھی ہوئی ہے۔
کچھ نہیں سمان بھائی، بس وہی بات جو ہر بار اس گھر میں آنے کے بعد مجھے اذیت سے دوچار کر دیتی ہے، وہ افسردگی سے کہہ رہی تھی۔ سمان نے ایک گہری سانس لے کر کپ ہونٹوں سے لگا لیا۔ چائے کا ذائقہ اچھا تھا، اس کو زرش کے ہاتھ کی بنی ہوئی چائے کی اچھی طرح پہچان تھی۔ مجھے کوئی نہیں بتاتا ماما پاپا نے گھر کیوں چھوڑا، جبکہ ہمارا پورشن ابھی بھی اسی طرح ہے۔ آپ لوگوں کے حصے میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن وہاں تب تو میں کم عمر تھی، مگر اب تو حالات سمجھ سکتی ہوں۔ اب بھی کوئی نہیں بتاتا، صرف تائی امی کا رویہ تو اصل وجہ نہیں ہوگی۔ نہ جانے کیوں میرا دل کہتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کوئی اور بات ہے، وہ کہہ رہی تھی۔ سمان نے استعجاب سے اسے دیکھا۔ یہ کم عمر سی لڑکی اپنی عمر سے بڑے مسائل میں الجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے فوراً اسے ٹوکا، تم ان مسائل میں مت الجھو، سوائے ٹینشن کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ کیوں؟ وہ سوالیہ نشان بنی اس کے سامنے تھی۔ سمان کی نظریں اس کے سفید چہرے پر ٹک گئی۔ الجھا سا سرخ چہرہ، شہد رنگ آنکھیں، صبح خرام پلکیں، خمیدہ ہونٹ، کچھ بھی تو نظر انداز کیے جانے والا نہ تھا۔ زرد سوٹ میں ملبوس اپنے وجود کی تمام تر خوبصورتی سمیٹے اس کی نظروں کے حصار میں تھی۔ اگر اس کیوں کا جواب میرے پاس ہوتا تو میں تمہیں ضرور دیتا۔ تم اپنے چھوٹے سے دماغ پر زیادہ زور نہ ڈالو تو بہتر ہے۔ سمان احمد نے اپنی یکدم بدلتی کیفیت پر قابو پاتے ہوئے اسے ٹالا۔ وہ شکایتی نظروں سے دیکھنے لگی۔ سب مجھے کیوں ہمیشہ ٹال جاتے ہیں؟ تم کم عمر ہو، چھوٹی ہو، چھوٹا سا دماغ ہے تمہارا، اس لیے زور نہ ڈالو وغیرہ وغیرہ۔ اب میں اتنی بھی چھوٹی نہیں ہوں، وہ ناراضی سے کہہ رہی تھی۔ سمان احمد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کے شگوفے پھوٹ پڑے۔ اس نے بات ہی ایسی کی تھی۔ اس نے اسے بغور دیکھا، مسکراتی نگاہوں سے اس کا وجود جانچا۔ آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ اس نے مزید خفگی کا اظہار کیا۔ سمان کی آنکھوں میں خوشنما رنگ آ ٹھہرے۔ زرش کے گلے میں جھولتا لاکٹ ZS کے الفاظ سمان احمد کو عجیب سا سرور بخش رہے تھے۔ تمہاری باتوں پر میں مسکراؤں نہ تو اور کیا کروں؟ مسکراہٹ ضبط کیے بغیر اس نے کہا۔ زرش نے خفا نظروں سے اسے دیکھا۔ سبھی مجھے بچی سمجھتے ہیں، ماما اتنی تاکیدیں کرتی ہیں کہ حد نہیں، آج بھی آتے ہوئے اتنی نصیحتیں۔ اف اللہ، آپ بتائیں بھلا آپ سے مجھے کیا خطرہ ہو سکتا ہے جو وہ کہتی ہیں کہ میں آپ سے زیادہ فرینک نہ ہوا کروں، حد میں رہا کروں؟ علی بھی تو ہے، اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتی، جبکہ آپ، وہ کم عقل احمق سب کہے جا رہی تھی۔ سمان احمد کے ہونٹوں پر مسکراہٹ سمٹتی چلی گئی۔ انتہائی اذیت پہنچی تھی اس کے الفاظ سے۔ یہ چچی امی نے کہا؟ اس نے پوچھا، جبکہ لہجے میں حیرت ہی حیرت تھی۔ تو اور کیا، وہ کہتی ہیں کہ تائی امی کو میرا آپ سے گھلنا ملنا اچھا نہیں لگتا، اسی لیے میں آپ سے دور رہوں تو بہتر ہے۔ آپ میرے بھائی ہیں، بھلا وہ ایسا کیوں کہتی ہیں؟ مجھے ان کی باتوں سے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ چلے تائی امی کا تو رویہ ہی ایسا رہتا ہے، جبکہ ماما وہ بھی انہی کی طرح برتاؤ کرنے لگی ہیں۔ تائی امی کے سامنے آپ سے بات نہ کروں، آپ کی کسی بات کا جواب نہ دوں، کیوں کر رہے ہیں سب لوگ میرے ساتھ ایسا؟ وہ سوالیہ نشان بنی کھڑی تھی۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ چچی اور امی کے رویوں سے وہ کس قدر الجھی ہوئی تھی، وہ بخوبی اندازہ لگا سکتا تھا۔ سمان بھائی، پتہ نہیں یہ سب کیا ہو رہا ہے، میں سب سمجھ رہی ہوں، اتنی بچی بھی نہیں ہوں۔ یہ ٹھیک ہے، میں آپ سے حد سے زیادہ اٹیچ ہوں، آپ سے وہ باتیں بھی کہہ جاتی ہوں جو نہیں کہنی چاہیے، لیکن میرا دل تو صاف ہے، ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے۔ خدا کی قسم میں نے آپ لوگوں کو اپنا بھائی سمجھا ہے۔ لوگ کچھ بھی کہیں، مگر جب ماما مجھے اس طرح کی نصیحتیں کرتی ہیں تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے۔ آپ ماما سے بات کیجئے گا، وہ تو کم از کم لوگوں کی طرح باتیں نہ کیا کریں۔ تائی امی کی باتیں نظر انداز کر سکتی ہوں، مگر ماما۔ سمان احمد نے ایک گہری سانس لی۔ یہ یک طرفہ جذبات انسان کو کس قدر گھائل کر دیتے ہیں، وہ اس اذیت کا احساس کر سکتا تھا۔ چچی کو بیٹی کی ساکھ پیاری تھی اور امی کو اپنی ضد، درمیان میں کون پس رہا تھا؟ وہ دونوں ہی۔ زرش رویوں کی زد پر تھی اور وہ جذبوں کی شدتوں کی زد پر تھا۔ اسے چھوڑنا محال تھا اور اپنانا اس سے بھی زیادہ تکلیف دے۔ کیا زرش مجھے اس نئے تعلق سے قبول کرے گی؟ اس کی پیشانی پر موجود دونوں بھووں کے درمیان تل پر نظر جمائے وہ کچھ سوچنے سے قاصر تھا۔ یہ یک طرفہ جذبوں کا انجام کیا ہوگا؟ وہ سوچ کر الجھ گیا، جبکہ وہ کہہ رہی تھی، میں خود کو یہاں آنے اور آپ سے بات کرنے سے نہیں روک سکتی، کبھی نہیں روک سکتی۔ اس احساس سے ہی میری سانسیں تھمنے لگتی ہیں کہ کبھی مجھے اس گھر سے تعلق توڑنا پڑے گا۔
जिस तरह पापा ने तोड़ लिया है। जब से हम लोग उस घर में गए हैं उन्होंने पलटकर इस घर में कदम नहीं रखा। मामा भी उस्मान भाई की शादी पर आई थी, वो भी फुप्पो और अब्बू के बार बार मनाने पर, और हम लोग इसीलिए तो जिद करके मैं यहाँ आ जाती हूँ कि ये ताल्लुक़ ना टूटे। नाम नेहाद ही सही बरकरार तो रहे, पायदारी ना सही रिश्तों का नाम तो रहे। वो रो रही थी। समान अहमद शशतर सुनता रहा। इतनी गहरी बातें करने लगी थी ये लड़की। पता नहीं आप लोगों को मेरी बातें क्यों अहमकाना महसूस होती हैं, जबकि मेरा दिल आप सबके लिए बहुत दुखी होता है। वो एकदम कहकर कमरे से निकल गई और वो खामोश लब दबाए खड़ा रहा। आने वाले हालात का उसे अंदाज़ा था, मगर इस रुख पर भी चले जाएंगे उसने कभी सोचा नहीं था। और अब ज़रिश, उसकी आंखों के झिलमिलाते आंसू, उसकी आवाज़ का दर्द, कुछ भी तो नहीं सोचा था। क्या वाकई हमारा ताल्लुक़ रेत पर निशान की मानंद था जिसे जब चाहे मिटा दिया जाए? वो सोचने लगा। वापसी पर समान अहमद उन्हें छोड़ने आया। ज़रिश फ्रंट सीट पर थी जबकि नौशीन पिछली सीट पर। अपने दिल की भड़ास निकालकर ज़रिश हल्की फुल्की हो गई थी। उसके बाद उसका मूड अच्छा खासा शगुफ्ता हो चुका था, जबकि समान अहमद मुसलसल गहरी सोच में गरक था। ताहिरा बेगम के सामने वो खासा मोहतात रहा। गलती से भी उसने ज़रिश या नौशीन वगैरह से बेतकल्लुफ़ी का इजहार नहीं किया, जबकि सईद अहमद, फ़रा, अली मुसलसल उनको बातों में उलझाए हुए थे। और अब जब वो उनको अब्बू के कहने पर छोड़ने आ रहा था तो भी अम्मी के चेहरे की नागवारी उसको बहुत कुछ समझा चुकी थी। ज़िंदगी में इन सब मामलात से भी दो चार होना था, उसको अंदाज़ा हो रहा था। समान भाई, क्या बात है, इतनी चुप चुप क्यों है? गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी नौशीन महसूस किए बगैर न रह सकी। उसने फ़ौरन पूछा, नहीं नौशी, कोई बात नहीं, यूं ही चुप था। तुम सुनाओ, तुम्हारे ससुराल वालों का क्या हाल है? समान अहमद ने पूछा तो नौशीन कन्फ्यूज सी हो गई। ससुराल के नाम पर उसका हमेशा यही हाल होता था। ज़रिश समझती थी, इसीलिए खूब रिकॉर्ड लगाती थी। अब भी चहकी, समान भाई, इसके सामने ससुराल का नाम ना लिया करे। ससुराल के नाम पर यूं शर्माने लग जाती है जैसे ससुराल में बैठी हो। समान अहमद हंस दिया। तुम तो चुप करो भी जमालो। ज़रिश के यूं बीच में बोलने पर नौशी को तब चढ़ी। देखा कैसी बन रही है, चाहे दिल में लड्डू फूट रहे हों। नौशी का जी चाहा कि कोई चीज़ ज़रिश के सर पर दे मारे। बकवास नहीं करो। उसने दुपट्टे को ज़रिश पर मक्खी उड़ाने के अंदाज में लहराया। अफान भाई की अक्सर कॉल आती रहती है, वो बेचारे नौशी से बात करने को मचलते रहते हैं, और बीबी है कि फ़ोन के पास भी नहीं फटकती। ज़रिश ने समान अहमद को बताया। समान अहमद ने गाड़ी ड्राइव करते हुए बगौर देखा। खिलखिलाता हंसता चेहरा अजीब बहार दे रहा था। कोई फिक्र, कोई टेंशन ना थी। शाम वाले रवैये का अक्स ढूंढने से भी नहीं मिल रहा था। समान भाई, ये बकवास कर रही है, इस चुड़ैल की बातों का यकीन मत कीजिएगा। नौशी ने फ़ौरन तरदीदी बयान जारी किया। उसको दोनों बहनों की हल्की फुल्की नोक-झोंक अच्छी लग रही थी। अच्छा जी, मैं चुड़ैल हूँ तो तुम क्या हो? उसने नौशी की तरफ देखते हुए कहा। चुड़ैल की बहन, उसने बरजस्ता कहा। उसने मसनूई खफगी से समान अहमद को देखा। समान भाई, आप भी? उसने आंखें दिखाना चाहीं, मगर समान अहमद का मुस्कुराता चेहरा देखकर उसने नौशी को तंबीह की। तुम्हें तो मैं घर जाकर देख लूँगी, देखना क्या हशर करती हूँ तुम्हारा। अफान भाई को फ़ोन करके तुम्हारी कारस्तानियाँ बताऊँगी, उसने धमकी दी तो नौशी ने हाथ हिलाया। आइसक्रीम खाओगी तुम दोनों? आइसक्रीम पार्लर के करीब से गुजरे तो समान ने पूछा। नेकी और पूछ पूछ, मैं ज़रूर खाऊंगी। ज़रिश ने फ़ौरन हामी भरी। नौशी ने भी सर हिलाया। उसने जगह देखकर कार पार्क की। आइसक्रीम पार्लर काफ़ी वसी था। उसके साथ दोनों अंदर आ गई। वो उनको एक टेबल की तरफ ले आया। अपना अपना पसंदीदा फ्लेवर मंगवाकर तीनों ना सिर्फ बातें करते रहे बल्कि आइसक्रीम से इंसाफ भी कर रहे थे। जब भी आइसक्रीम खाते ज़रिश की निगाह सामने उठी। जाना पहचाना चेहरा था, मगर उसके साथ मौजूद लड़का। उसने नौशी को टहोका दिया। वो मतवजा हुई और उसे सामने देखने का इशारा किया। समान अहमद साइड पर था, वरना दोनों पर ज़रूर तवज्जो देता। नौशी भी उस लड़की और लड़के को देखकर हैरान हुई। दोनों कोने की एक टेबल पर जा बैठे। क्या बात है, तुम दोनों एकदम चुप क्यों हो गई हो? समान ने पूछा और फिर नौशी की निगाहों का ताक़ुब किया। ज़रिश समान अहमद को बगौर देख रही थी। समान अहमद उन्हीं की तरह हैरान हुआ था। फिर एकदम सर को झटका। ये फौजिया आपी हैं, मगर उनके साथ ये लड़का कौन है? नौशीन ने पूछा। पता नहीं, होगा कोई जानने वाला। उसने कंधे उचकाए।
مگر پھر بھی جس طرح کیسرا خالہ کے نظریات ہیں ان کے مطابق رات کے اس پہر ایک اجنبی لڑکے کے ساتھ یوں پارلر میں ہونا خاصا حیران کن ہے۔ زریش خاموش تھی، نوشی کہے بغیر نہ رہی۔ فوزیہ کا ابھی تک دھیان ادھر نہیں گیا تھا، ورنہ ضرور دیکھتی۔ بھائی میں کیا کہہ سکتا ہوں، ہوگا ان کا پرسنل معاملہ، تم اپنی آئس کریم کی طرف دھیان دو، پگھل رہی ہے۔ اس کو صرف حیرت ہوئی تھی، یہ لڑکا اس کے لیے بھی قطعی اجنبی تھا، تاہم اس نے کوریدنا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے نوشی کو بھی ٹال دیا۔ سامان بھائی، آپ کو اتنا مطمئن بھی نہیں ہونا چاہیے، تھوڑا بہت تو دھیان دینا ہی چاہیے۔ تائی امی فوزیہ آپی کو آپ کے لیے پسند کر چکی ہیں، زریش نے کہا۔ اس نے اسے کچھ کہنا چاہا، پھر خاموش ہو گیا۔ چلے ہمیں کیا، تائی امی زیادہ بہتر جانتی ہیں، جب وہ رسک لے رہی ہیں تو پھر۔ زریش نے کندھے اچکائے۔ سامان احمد پھر بھی خاموش رہا، اور وہ اس سلسلے میں ان سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ سعید احمد اس سلسلے میں طاہرہ بیگم سے بات کر چکے تھے، یہ معاملہ فی الحال دب چکا تھا، اسی لیے وہ بھی مطمئن تھا۔ آئس کریم سے فارغ ہو کر اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور جب نکالا تو اس کے ہاتھ میں لاکٹ تھا۔ یہ نوشی تمہارے لیے ہے، لیا تو زریش کے ساتھ ہی تھا، مگر اس دن تمہیں دینا یاد نہیں رہا، آج یاد آیا تو آتے ہوئے لے آیا تھا کہ واپسی پر تمہیں دے دوں گا۔ اس نے ہتھیلی نوشی کی طرف بڑھائی، نوشین ایک دم سٹپٹا گئی۔ زریش کے لاکٹ کی طرح ہی کا لاکٹ تھا، بس فرق صرف یہ تھا کہ اس پر NS کے الفاظ کندہ تھے۔ یہ میرے لیے؟ اسے حیرت ہوئی۔ تم دونوں کے لیے بنوائے تھے، زری کو اس دن دے دیا تھا، تمہارا میرے پاس تھا، آج یاد آیا تو ساتھ لے آیا۔ نوشین شش و پنج میں تھی کہ لے کہ نہ لے، اب پکڑ بھی لو، دیکھ کیا رہی ہو، تمہارے لیے ہے۔ زریش مسکرا کر دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ نوشین نے جھجکتے ہوئے لاکٹ اٹھا لیا۔ اب پہن بھی لو، اس نے محبت سے کہا تو نوشین نے نفی میں سر ہلا دیا۔ نہیں، گھر جا کر ماما سے اجازت لے کر پہنوں گی۔ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ کیوں؟ اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ فرا کو بھی دیا تھا، زریش کو بھی، اور تمہیں بھی۔ اتنا مہنگا گفٹ، ماما ناراض نہ ہو جائیں۔ اس کے لہجے میں خفگی محسوس کر کے اس نے فوراً توجیہ پیش کی۔ نہیں ہوں گی، پہن لو، اور اب چلو۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ نوشی نے زریش کو دیکھا۔ پہن لو، ماما کچھ نہیں کہیں گی۔ اس نے لاکٹ پہن لیا۔ وہ ہلکے سے مسکرا دیا۔ بے اختیار نظر زریش کی طرف اٹھی، وہ سر پر دوپٹہ جمائے ہوئے تھی، ورنہ اس کے گلے میں موجود لاکٹ ضرور نظر آتا۔ تھینک یو سامان بھائی۔ نوشین اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ سامان بل پے کر کے ان کے ساتھ باہر آ گیا۔